مجھے آج حریت کی عادت کا جب ذکر کرتے ہیں تو مجھے یہ بات کہنی ہے کہ ہمیں سید علی گیلانی کی جتنی حیثیت پر تشریف ہے میر واج اور فاروق صاحب اور یاسر سرنگ صاحب کے ساتھ ہونے والی مسلوکی پر شدید احتجاج ہے کہ میر احمد یا صاحب دو سال سے جیل میں ہیں کنونشن کے حوالے سے کیا خیال ہے؟ کامیاب کنونشن ہے یا ناکام کنونشن ہے؟ درمیان سے آپ نے کچھ دیکھے ہیں سامین جی؟ ایک طرف عتیق صاحب کا خطاب چل رہا ہے، یہ دیکھ لیں، یہ